وزیراعظم کے معاون برائے امور نوجوان آنے خصوصی عثمان ڈار، کمشنر گوجرانوالا سید گلزار حسین شاہ، ڈیپوٹی کمشنر سیالکوٹ زیشان جاوید، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ حسن اسد علوی اور دیگر نے وزیراعظم پاکستان عمران خان کے دورے سیالکوٹ کے حوالے سے موقع کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزیراعظم عمران خان 9 دسمبر کو سیالکوٹ کا دورہ کریں گے۔ سیال ایئر لائن اور کلین گرین سیالکوٹ کے افتتاح سمیت وزیراعظم کامیاب جوان پروگرام کے تحت کامیاب ہونے والے نوجوانوں میں چیکس تقسیم کریں گے۔